الشاكرين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. سبحان الله. ثم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. سبحان الله. ثم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا. سبحان الله. رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين. بلغ الأولى بكماله كشفت تجا بجماله حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله بسم الله. سبحان الله. اسم الله دا الله اے بھی کہنا پارا اللہ نال شفاعت سرور عالم چھٹسی عالم سارا حدو بے حد درود نبی سرور دے جس کا عید پسارا ہو میں قربان دینا ہوں یا حضرت پاؤں جنہ ملیا نبی جی سہارا ہو. تن من یار میں شہر بنایا. تن من یار میں شہر بنایا دل وچ خاص محلہ ہوا. اللہ اللہ. تن من یار میں شہر بنایا دل وچ خاص محلہ ہوا. دل یار میرے نے آفسوں کی تھی میری ہو گئی خوب تسلا. اللہ درد درد اے رمز بچا دی یا حضرت باہو باہو سچ بس ہر ویلے اللہ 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 انتہائی عزت کے لائق عزت صاحب زادہ محمد احمد سروری قادری مدد العالی تمام درویش تمام اہل اسلام بھائی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. چونکہ صرف آپ کا عنوان نہیں ہر دور کا عنوان میرے اور آپ کے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات ہے. بے شک بے شک. اس لیے میں کوشش کروں گا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان اقدس کے عین مطابق جو راہ فقر انہوں نے امت کو عطا فرمایا ہے اس کے بارے میں آپ آگاہ ہو سکیں. اب چونکہ مختلف
दर्जात से होता हुआ हर एक खाली मंजिल की जो पढ़ रहा होता है जी, अब मुझे ये दर्जात वैसे तो जैसे ही होते हैं लेकिन कोई इब्तदा में होता है, कोई दरमियान में किसी मजहब को होता है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। इसलिए मैं ये भी कोशिश करूंगा कि हर बात से हर मंजिल वाले को फायदा हो। सुभानअल्लाह। मैं ये भी नहीं कहूंगा कि आपने ऊंची आवाज में जवाब नहीं दिया, लेकिन ये जरूर कहूंगा कि अगर आज इस महफिल में बैठने से आपका दिल सिर्फ इस बात से जिंदा हो सकता है कि आपने अल्लाह का नाम लिया है, बेशक तो मेरा ख्याल है इतना सस्ता सौदा तो किसी और दुकान से मिल ही नहीं सकता। मैंने कुरान पाक के मुख्तलिफ हिस्से आपके सामने पढ़े हैं, उन्हीं रोशनी में चंद कलाम करने हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको कसरत अदा कर दी। सुभान अल्लाह। और अगर कसरत को मैं ये कहूं कि सब कुछ ही अदा कर दिया, अल्लाह जो मुर्दे हैं अल्लाह जिंदा होने की कोशिश करें ना, मुर्दे हैं अल्लाह जब किसी की रूह परवाज कर जाती है तो सबसे पहली बात देखो यार नब्ज नहीं चल रही, देखो यार बोल भी नहीं रहा है, महफिल भी आरफाना हो। अल्लाह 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 अल्लाह। कितना बंदा मरा हुआ हो फिर भी उसको जिंदा ही होना चाहिए। बेशक बेशक, क्या बात है। एक मोहब्बत आपकी है जो आपने जाहिर किया, तशरीफ लाए हैं, लेकिन मेजबानों की मोहब्बत तो समझिए ना, जिन्होंने आप सबके लिए दिल को फर्शेदा किया हुआ है। बड़ों को तो हर कोई मुंह लगाता है, छोटों को कोई भी नहीं लगाता। जब यहाँ आप सबके लिए दरवाजे खुले हुए, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, ये जो आस्थाने हैं, ये जो खानकाएं हैं, ये जो रूहानी मराकज हैं, इनका अपना एक मजाज भी है और इसके बड़े फवायद भी हैं। अल्लाह ने फरमाया महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने कसरत दी है आपको, सारे खजाने आपके नाम पर दिए हैं। अब इसका अमली मजारा उस वक्त होता है जब मेरे और आपके पास नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रब के बुलावे पर अपने रब की बारगाह में हाजिर होने के लिए बुराक पर सवार होते हैं और सफर का आगाज होता है, प्रोटोकॉल अपने कमाल को पहुंचा हुआ है। जब इब्तदा इस तरह हो कि जिब्रील अपने काफूरी होंठों को नबी के नूरी तलवों से लगाए हुए हो, मुर्दे बोलो अल्लाह, जे कर चाहे अल्लाह, आपको क्या हो गया अल्लाह, जे कर चाहे अल्लाह अल्लाह, मैंने ये नहीं कहना, मैंने ऐसे इशारा करना है और आपने प्रवास शुरू कर दिया अल्लाह, जे कर चाहे अल्लाह, वहदत रब्बी मल मुर्शिद की अकलियां हो अल्लाह अल्लाह, बेशक बेशक, जन्नत माँ के कदमों के नीचे है। अब कोई शर्त है कि ये कितनी नेकोकार हो, क्या कोई पाबंदी है कि अगर ये बदकारा है तो जन्नत का इससे क्या ताल्लुक है। फरमाया जो माँ है वो माँ है, बेशक बेशक,
अंदर का शैतान मरने दो, बोलो ये अल्लाह करने से मरता है वो शैतान। अब ये कैफियत देखें, नबी के नूरी तलबों से अब जिब्राइल को नूर से बने। लेकिन मैंने कहा ना होंठ काफूरी है, ये वो खासियत है उनकी कि अल्लाह ने बनाया नूर से, लबों को काफूर से बनाया ताकि जब नबी के कदमों से लगे इसकी ठंडक से कई बार का मुस्तफा के आदाब में कमी ना आ जाए, इसकी ठंडक से मुस्तफा निगाह नाज से देखे। और जिब्रील सनापा इस जुमियाल बनकर ये कहे या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह अल्लाह आपसे मिलने का मुश्ताक है। अब ये भी कम नहीं था कि जिब्रील ये कहते या रसूल अल्लाह आप चाहते थे ना कि आपकी अल्लाह से मुलाकात हो जाए, तो आज अल्लाह ने मिलने का फैसला कर लिया है, आप अल्लाह से मिलने के लिए तैयारी करें। ये नहीं कहा आ या रसूल अल्लाह आपसे मिलने का मुश्ताक है। और इसी बात को आरफों के बादशाह ने कमाल बात बनाकर अदा किया। बेशक आरफों के बादशाह ने जब भी कलाम किया है ना अपनी तरफ से नहीं किया है, फरमाया मैं बोलता जरूर हूं, मैं बात जरूर करता हूं, मैं कलाम जरूर पेश करता हूं, लेकिन एक लफ्ज भी नबी की मर्जी के बगैर नहीं कहता। अब यहां से काम शुरू हुआ, मैंने चूंकि मौजूद को फैलने नहीं देना इसलिए फिर मुझे कांड चांड भी करनी पड़ती है। लेकिन चूंकि एक मकसद है, आप अल्लाह की राह में निकले लोग हैं, कोई छोटी सी कोताही भी आपको अल्लाह से बहुत दूर कर सकती है और छोटी सी खूबी भी आपको अल्लाह के बहुत करीब कर सकती है। बेशक बेशक, इसलिए मैं चाहता हूं जो राय हक के राय है उनके लिए आसानियां तो मौजूद हैं। बेशक बेशक, तो कहीं आपसे कोताही ना हो जाए, गलती ना हो जाए, किया कराया ना खत्म हो जाए, इसलिए बड़ी आपको एहतियात की। जे कर्चा में अच्छा कुछ गलतियां ऐसी हैं जो हम मुसलसल करते चले जाते हैं। अब जब आप नाथ खान को किसी आलम दीन को कोई हादसा पढ़ रहे तो जरूर दिया करें, यह इजहार मोहब्बत उस शख्स के लिए नहीं होता, आपके दिल में जज्बा कुछ और होता है। लेकिन जब आप यूं यूं करते हैं ना उसकी वजह आप यूं आकर करते हैं जिसको भी पेश कर अल्लाह बेशक, क्योंकि दोस्त दुश्मन तो हम भी रखते हैं, बात वही है, न्याजमंदी होनी चाहिए। हुजूर की सनाखानी करने वाला हकदार है, उसकी खिदमत होनी चाहिए। खुश नसीब तो बड़ा है, लोग बड़े बड़े जतन करते हैं, बड़े बड़े कारोबार करते हैं, फिर भी कुछ बचता नहीं है, और ये सिर्फ नबी की बात करते हैं और बहुत कुछ बचता है। अल्लाह अल्लाह अल्लाह, बेशक बेशक। लेकिन हुजूर की बात करने वालों से मैं अक्सर ये कहता हूँ कि भाई जब तुम्हारा मुकद्दर नबी की बात से जोड़ दिया गया है तो फिर तुम्हें आदाब बजा लाने चाहिए ना। बारगाह मुस्तफा में देखो ना आदाब की क्या हकीकत, क्या हैसियत, क्या है। ये सहाबा हैं, इज्जत वाले लोग हैं, अजमत वाले लोग हैं, शान वाले लोग हैं, मर्तबे वाले लोग हैं, ईमान वाले लोग हैं, और इनके ईमान का मयार क्या है, इन्होंने सर की आंखों के साथ नबी को देखा है। बेशक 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 बेशक।
कैफियात ईमान में डूबे हुए हैं। एक नजर भी देख लें ना तो सहाबी बन जाते हैं, और जब सहाबियत का मयार इतना बुलंद हो कि सांप डसता रहे और ये फिर भी नबी को देख लो, अल्लाह अल्लाह बेशक सुभान अल्लाह, ए तक मेरा चश्मा हो अल्लाह अल्लाह, मैं मुर्शिद देख न रह जाऊं। अब ये कितना शौक है पीर साहब को हाथ लगा दे, पीर साहब को धक्के दे दे, पीर साहब के साथ टकरा जाए, किसी तरह हाथ लग जाए, तो ये अदब है। उस सियासत के अखाड़े में कुछ और निजाम होता है, ये अल्लाह वालों की बारगाह में तो नजर का कमाल चलता है। अल्लाह अल्लाह, आपके हाथ लगाने से कोई फर्क नहीं पड़ता, अल्लाह वाले की निगाह पड़ने से। अल्लाह अल्लाह, आपको तो माल चाहिए ना, आपको तो आगे का माल चाहिए ना, आपको तो अल्लाह की रजा चाहिए ना, आपको तो नबी की वफा चाहिए, तो नजर से मिल सकते। बेशक बेशक बेशक, वाह सही वाह, तो नजर से मिल सकते हजरत। हमें बहुत सारे कामों में एहतियात की जरूरत है, हमसे बड़ी बेहतियाती हो जाती है, लेकिन मैं बारगाह मुस्तफा के आदाब की बात करूं, ये जो महफिलें हम सजाते हैं ना, जिनको हम मिलाद शरीफ का नाम देते हैं, इनके आदाब बिल्कुल उसी तरह करने पड़ेंगे जैसे कोई ये अकीदा रखे कि मैं कमली वाले आका की बारगाह में हूँ, वो मुझे मुशाहिदा कर रहे हैं, वो मुझे देख रहे हैं, वो मुझे सुन रहे हैं, और मेरी सुनकर मुझे जवाब भी दे रहे हैं। बेशक बेशक, अगर ये ना हो तो फिर फकर क्या है? अल्लाह अल्लाह, और अखीर वाले आपको फौत होने के लिए पूरा मौका मिला हुआ है, बोल कर दिखाओ, अल्लाह हर तरह से अल्लाह का नाम आए, अल्लाह दो लगाओ जरा, फकर पता क्या है, बिस्मिल्लाह, सब कुछ हो अपने लिए कुछ ना, अल्लाह ने फरमाया इन्ना आतैना कल कौसर, कौसर परवरदिगार ने फरमाया महबूब सब कुछ तेरा है, सब कुछ तेरा है, फिर नबी के घर में फाके की, अल्लाह अल्लाह अकबर सुभान अल्लाह, फिर अली के घर में फाके की, अल्लाह अकबर, फिर सैयदे कायनात तीसरे दिन भी फाके से ही पानी के साथ रोजे का आगाज भी करते, रोजे को अफ्तार भी करते। फकर ये नहीं है कि आपके पास रहे, फकर ये है कि बट जाए। मदनी ताजदार ने फरमाया अल्लाह वल्लाह, सुभान अल्लाह, वो देते हुए रुकता नहीं, मैं बांटते हुए नहीं रुकता। आज कोई काम के बंदे आप मेरे सामने बिठाते, आज फकीर बनकर जाते जाते। फरमाया मैं कासिम हूं, तकसीम करने वाला, बोलो सारे बोलो, मैं तकसीम कर देता हूँ, अल्लाह की अताओं मैं तकसीम करता हूँ, इसीलिए सब कुछ नबी का, हर शान नबी की, हर सिफ्त नबी की, लेकिन फरमाया ये अबू बकर है मैं इसे सिद्दीक अकबर कर रहा हूँ, ये उमर है मैं इसे फारूक आजम कर रहा हूँ, ये उस्मान है मैं इसे गली कर रहा हूँ। मैंने कहा मौला गली तो तू है, ये उस्मान कैसे गली हो सकता है? फरमाया असल में मैं हूँ, जब मुझे नबी कह देता है ना तो मैं वो कर देता हूँ। बेशक आपको
کو اکثر لوگوں نے کہا ہوگا یہ داتا ہے, اللہ ہی داتا ہے, اللہ ہی سب کچھ ہے. آپ تو صحیح ہے, اللہ ہی سب کچھ ہے, لیکن اللہ ہی جب سب کچھ نبی کو بنا رہا ہے اللہ کیا کرے. صحیح اللہ اللہ آپ کو ناز کرنا چاہیے کہ اللہ نے تمہیں اسلام کے اس نور سے مزین کیا ہے جہاں کبھی نور کی کمی آئی. اللہ بے شک صرف ماننے کی دیر ہے. ایک اور بڑی کمزوری ہے اور یہ ہوتا چل ایسے ہی ہوتا جا رہا ہے, ہمیشہ ایسا ہوتا ہے. اب یہ ظاہر ہے ان کو تو سہولت اسی میں ہے, ان کے کیمرے کے ساتھ یہ لائٹ لگنی چاہیے تاکہ یہ ریکارڈنگ سے ہی ہو, لیکن یہ اندازہ نہیں ہے ان کو کہ جو ان کے سامنے بیٹھے اس کا کیا حال ہو رہا ہے اور جو قوم سامنے بیٹھی ہے. یہ تو آپ کو پہلے بھی پتا تھا, سمجھا سکتے تھے. میں اس کو روک نہیں رہا ہوں, میں ویسے بات کر رہا ہوں. اب نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ یہ جو پیچھے چھپے ہوئے ہیں, یہ شیر, یہ اندھیرے کے اندر جو بیٹھے ہیں, کیونکہ آنکھ میں آنکھ ڈال کر بات کرنے کا بھی لطف ہے. ذرا تکبیر, ذرا رسالہ, سیدی مرشدی, غلام ہے غلام ہے, غلام یا رسول میں, جہان عشق مصطفیٰ. حضرات توجہ فرمائیں, اندھیرے سے فائدہ اٹھایا تو نقصان تمہارا ہے. نہ دیکھ سکو مجھے, نہ سن سکو مجھے, پھر بھی یہی سمجھو کہ سن رہے ہو. آج میں چاہتا ہوں کہ تمہارے دل زندہ ہو جائے. یہ گوشت کا جو لوتھڑا ہے, اس میں جو بدبو ہے, اس میں جو گندگی ہے, اس میں جو نجاست ہے, اس میں جو خلاصت ہے, وہ نکل جائے. دو ہی کیفیات ہیں, یا یہ لوٹنا ہے یا دل مومن بن جائے. سبحان اللہ بے شک. اور جب جب دل دل مومن بن جاتا ہے تو اللہ فرماتا ہے تم مجھے ڈھونڈنے چلے ہو نا, میں تمہیں کہیں نہیں ملوں گا, میں اس بندے کے سینے میں تمہیں ملوں گا. اللہ قلب المومن بندہ مومن کا دل اللہ کا عرش ہے. میں نے جب عرش سے پوچھا, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, بھئی اٹھے نہ بیٹھے رہے بڑی مہربانی, کوئی بندہ اٹھے نہ, اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھے رہے بڑی مہربانی, محفل کا ماحول خراب نہ کرے بڑی مہربانی. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ سلطانیہ. نعرہ تکبیر, اللہ اکبر, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری, نعرہ حیدری. جناب پیر طریقت خبر شریعت سالار جس قطب المشائخ حضرت خواجہ غلام قطب الدین فرید صاحب حضور جلوہ فرما ہوئے, اسی محبت نال پیار نال آپ کو خوش آمدید کہنے ہیں. جی میں کہنے ہیں اہلا وسہلا مرحبا. اب آپ اپنی اپنی جگہ تشریف رکھو, بیان جاری ہے حضور کا, بیان سماعت فرماؤ. اب آپ تشریف رکھو ماشاءاللہ. نعرہ تکبیر, ذوق نال ذوق نال, نعرہ رسالت, نعرہ تحقیق, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. ویسے بزرگ بہ گئے, تسی کرین کا انتظار کر رہے ہو بھائی, وہ آوے تو میں بٹھا دے. ہمارے انتہائی قابل عزت خانوادہ فریدی, تشریف فرمائیں, اور جہاں اللہ والے ہوتے ہیں زہر
یہ عنوان یہی ہے نا کہ اللہ والا اللہ کوئی ہے فلاں والا اور یہ ہے اللہ اس پر کیا ہو تمہیں یہ عرض کر رہا تھا بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے آداب کا معیار دیکھیے یہ ہے کہ صدیق اکبر جیسی ہستی فاروق اعظم جیسی ہستی عثمان غنی جیسی ہستی مولا علی جیسی ہستی حسن حسین جیسی ہستیاں یوں ہاتھ پھیلائے نبی کی بارگاہ میں ہیں میرا نبی وضو فرما رہا ہے اور پانی کا ہر وہ قطرہ جو نبی کے ہاتھوں سے نبی کے لبوں سے نبی کی پلکوں سے نبی کے دندان مبارک سے اور نبی کے قدموں سے لگتا ہے وہ زمین پر گرنے نہیں دیا جاتا اب جب کملی والے نے انہیں صحبت عطا کی سبحان اللہ اور صحبت کا میں عرض کر چکا ہوں کوئی آیا کیفیات ایمان میں مدینے والے کو دیکھا پھر کسی کو نہیں دیکھا آخری سانس تک نبی کو دیکھتے رہے علی دیکھتے رہے سورج ڈوب گئے نہیں توجہ نہیں ہے سبحان اللہ سورج ڈوبتا رہا علی نبی کو دیکھتے رہے اب علی کی آنکھوں میں آنسو ہیں نبی فرما رہے ہیں ما یبکی کا یا علی آپ ذرا جاگ کر بیٹھے میں نے آپ کو چھوڑنا نہیں ہے اللہ کا نام لیتے رہے بھائی اللہ کا نام لیتے رہے میں اگلے چند لوگوں میں کام مکمل کر دوں گا میں یہ عرض کر رہا تھا یہ نبی والے ہیں یہ اللہ والے نبی والے ہیں اللہ والے نبی والے ہیں اصحاب رسول اللہ والے ہیں کیونکہ وہ نبی والے ہیں اولیاء کاملین اللہ والے کیوں ہیں کہ وہ نبی والے ہیں اللہ کے ولی کا تعارف نام یہ ہے اللہ کا ولی اللہ اولیاء اللہ جب دیکھو نا چہرے سے نبی والا کردار سے نبی والا اخلاق سے نبی والا اٹھنے بیٹھنے سے نبی والا اور جو نبی والا نہیں وہ اللہ والا بھی نہیں ہو سکتا یہ ہمارا نصاب ہے تو صحبت نبی نے جو عطا کی اور اسی صحبت کو نبی نے خود بیان کیا اصحابی اصحابی کنجوم فرمایا اب قیامت کی صبح تک کے لیے انہیں ستارہ بنا دیا ہے ہدایت جو ان کے پیچھے چل پڑے گا وہ گمراہ نہیں ہوگا جو ان کو مان لے گا حضرات اور ان کا اپنے نبی سے معاملہ کیسا تھا وضو کا پانی کوئی ایک قطرہ بھی زمین پر نہیں گرنے دیا جاتا گاڑیوں سے ملا جا رہا ہے آنکھوں سے لگایا جا رہا ہے سینوں سے لگایا جا رہا ہے اور کہتے کیا ہے اگر ہمارے ہوتے ہوئے یہ پانی زمین پر گر گیا تو بے ادبی ہوگی نا آپ کو پھول پیش کرتے ہیں نا جو نیچے پاؤں کے آ جاتے ہیں کاش آپ کو پتا ہو کہ پھول میں خوشبو ہے اور خوشبو بنی میرے نبی کے پسینے سے شادیوں میں میلوں میں ٹھیلوں میں اور صاحب مزار کی بارگاہ میں اچھا لگتا ہے اوپر ہوتا ہے نا جب یہ نیچے چلا جائے گندی نالی میں چلا جائے تو آپ کو پتا ہے آپ نے کتنا بڑا ادب سہ کر دیا آپ تو اپنی دنیا میں مگن ہیں نا
گلے کی زینت بن جائے تو کوئی حرج نہیں ہے، بڑا اعزاز ہے نا کسی گلے میں خوشبو والی چیز آ جائے۔ سبحان اللہ حضرات، تو یہ جو اللہ والوں کے ڈیرے ہیں یہاں بالکل تربیت ہوتی ہے، اور تربیت کیا ہوتی ہے؟ اگر کوئی اچھا قاری ہے تو وہ تو جہاں بیٹھ جائے گا قرآن پڑھا دے گا، اگر کوئی صاحب علم ہے تو علم سکھا دے گا۔ اللہ والوں کی کیا ضرورت ہے پھر؟ بیت کی کیا ضرورت ہے؟ مرشد کی کیا ضرورت ہے؟ یہ کتاب پڑھانے والا پڑھا تو سکتا ہے لیکن دکھا کچھ نہیں سکتا، لیکن اللہ والا جو ہے صرف پڑھاتا نہیں ہے، سکھاتا ہے، دکھاتا ہے، منزل پہ پہنچاتا ہے۔ اب ہمارے عظیم پیرِ طریقت سے پوچھیں جشن فرید منانے میں کتنا لطف آ رہا ہے۔ اللہ اللہ سبحان اللہ، ڈیوٹیاں ہیں نا حضرات، یہ جو خانقاہیں ہیں، یہ جو آستانے ہیں، یہ ہماری تربیت گاہیں ہیں جہاں آپ کو اپنی مرضی نہیں کرنی چاہیے، یہاں آ کر آپ کو سکھانا نہیں چاہیے، سیکھنا چاہیے۔ اور کوئی اگر اللہ والا آپ کے لیے وقف ہوا ہوا ہے، آپ سے کچھ مانگتا بھی نہیں ہے، آپ کو کہتا ہے لے لو سودا، لے لو یہ، لے لو سودا، عشق رسول کا سودا لے لو۔ اب ظاہر ہے عمارت تو تبھی صحیح رہے گی جب بنیاد ٹھیک ہوگی، بنیاد تو ٹھیک ہونی چاہیے۔ بنیاد کیا ہونی چاہیے؟ اللہ نے اپنے خزانوں کی کنجیاں مدینے والے کو عطا کر دی ہیں، اب مدینے والا بانٹ رہے ہیں، کیونکہ اس نے تو رکھنا ہی نہیں ہے، سارا کچھ بانٹ دیا، سارا کچھ بانٹ دیا۔ یہ بھی نہیں کہا کہ میرے بعد خلیفہ اسے بنانا، لیکن اشارہ دے دیا ابو بکر پھر جنت، ترتیب بتا دیا، عمر فی الجنہ، یہ ترتیب بتا دی، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ، اور اس ترتیب میں موڑ اس وقت آیا جو جھنڈا میرے نبی نے خیبر کی فتح کے لیے علی کو دیا تھا، وہ جھنڈا علی نے اپنے شہزادے نبی کے نور نظر امیر المومنین سیدنا امام حسن کو دیا۔ اس پر بڑی بات کر سکتا ہوں میں، سبحان اللہ، اور انہوں نے وہی جھنڈا آقا حسین کو دے دیا، سبحان اللہ، جن کے بارے میں نبی نے پہلے بتا دیا تھا الحسین بابا من الحسین۔ اور یہ جو ترخیب ہے نا الحسین و منی، اسی ترخیب کو ایک اور انداز میں بیان کیا، الفقر و فخری والفقر و منی۔ اب آپ کا رجحان عارفوں کے بادشاہ کی تحقیق پر، فرمایا نبی نے خلافت عطا کی باری باری، صداقت عطا کی، عدل و انصاف کا تاجدار بنایا، غنی کیا، علی کو تدبر قرآن دیا، حسن مصطفیٰ پر فخر کیا، ناز کیا کہ یہ میرا بیٹا مسلمانوں کے دو بڑے گروہوں میں صلح کا باعث بنے گا، اور حسین پاک کے بارے میں فرمایا یہ مجھ سے ہے، میں فخر مجھ سے ہے، اور حضرت سلطان بہو کی تحقیق کے مطابق فخر کا تاج، ضروری خادریوں فخر کرو اس بات پر، ناز کرو کہ تمہارے سلسلے کی بنیاد جس ہستی نے رکھی اس کا نام ہے سیدہ کائنات۔
سے فرماتے ہیں فخرِ محمدی جس پر نبی نے فرمایا مجھے فخر ہے اور یہ فخر مجھ سے ہے. فقیر بننے کے لیے قربانیاں دینی پڑتی ہیں, فقیر بننے کے لیے سب کچھ چھوڑنا پڑتا ہے. اسی ایک تحقیق کی بنیاد پر یہ جو جھگڑا اس وقت چل رہا ہے نا کہ سیدہ گئی کہ نہیں گئی, مانگا کہ نہیں مانگا, ارے فخر کی تاجدار نبی کی بیٹی, نبی کی شہزادی, فخر کے تاج کی مالک. اب حضرت سلطان بہو کی تحقیق پر غور فرمائیں. آپ نے فرمایا سات سلطان الفقر اروائے. پہلی فقر کی تاجدار ہے نبی کی شہزادی. اب کملی والے آقا فرماتے ہیں کہ جو میرا نسب ہے وہ بھی چلے گا فاطمہ سے. علی کے تو اور بھی بیٹے ہیں, میں غازی عباس کی اولاد بیٹھا ہوں, پر میرے بابا جان نے صرف میدان کربلا میں نہیں جب سے ہوش سنبھالا. حسین بھائی تھے ان کے مگر بھائی جان کبھی نہیں کہا. کا حسین کا ہمیں تو ناز ہے بھائی اس بات پر کہ ہم نوکر ابن نوکر ابن نوکر ابن تو فرمایا فخر مجھ سے ہے. خالی چلے جاؤں گے اس کے بعد نہیں بولو گے تو خالی چلے جاؤں گے. خود ذمہ دار ہوں. فرمایا فخر مجھ سے, حسین مجھ سے. اب صحابیت کا معیار میں نے عرض کیا نا, جس نے نبی کو دیکھا کیفیات ایمان میں وہ صحابی بن گیا. لیکن حسین تو وہ صحابی ہے نا جنہیں نبی نے کندھوں میں سوار کیا. حسین تو وہ صحابی ہے نا جن کے لیے نبی نے سجدے کو لگا. اب یہاں ایک صرف ایک جملہ آپ نے اپنے اندر جانے دینا ہے. کہ حسینیت چیز کیا ہے؟ واہ واہ واہ. اب دیکھیں نا جب پیارے حسن پاک نے حضرت امیر معاویہ سے صلح فرما لی تو یہی وہ حسین ہے جنہوں نے بھائی جان کی اس بات کی لاج رکھتے ہوئے اس دور حکومت میں کوئی مطالبہ نہیں کیا. لیکن جب یزید حکمران بنا تو آپ کھڑے ہو گئے. مدینہ بھی اس لیے چھوڑا, مکہ بھی اس لیے چھوڑا کہ کہیں میری وجہ سے آداب حرمین میں کمی نہ آ جائے. میں کٹ جاؤں, میں مسافر بن جاؤں لیکن میرے نبی کے مدینے پر نہ آ جائے. تو آپ چونکہ ماننے والے ہیں بھائی جو حسینیت راحت کھڑا کر سبحان اللہ ذرا اونچی آواز میں بول کر یا حسین لبیک یا حسین. اب سنیے اب سنیے حسینیت کیا ہے. سر سجدے میں کٹایا, تمہارے ماتھے پر بندگی کا نشان کہاں ہے بتاؤ؟ اگر تم فخر میں آگے بڑھنا چاہتے ہو تو فخیری شریعت سے غداری کرو. آپ کی تو ترتیب ہی غلط ہے. پیر طریقت رب نے شریعت, طریقت سے دین نہیں شروع ہوتا, شریعت سے شروع ہوتا ہے. پہلوانا ہی ہے نا تو کہو خادم شریعت نہ کرے شریعت. اور پھر اگر قرآن و سنت سے تم آگاہ ہو جاؤ, شریعت سے تم تعلق بنا لو تو پھر پیر طریقت ہو سکتے.